गुड इवनिंग एवरीवन, मेरा नाम साइमन अलीम है और आज मैं एक और वीडियो लेकर आपके पास आया हूँ। देखें, तकरीबन 3 महीने पहले यूरोपियन यूनियन में एक ह्यूमन राइट्स की कॉन्फ्रेंस हो रही थी और चौधरी मोहम्मद सरवर जो कि पंजाब प्रोविंस के गवर्नर हैं, वो भी उस कॉन्फ्रेंस में चले गए और उस कॉन्फ्रेंस में जाके उन्होंने अपना रवायती रोना धोना डाला और कहा कि भाई पाकिस्तान को आप लोगों की बहुत ज़रूरत है और पाकिस्तान को जो है वो इमदाद चाहिए, पाकिस्तान को पैसे चाहिए और खाना चाहिए हमें। इस तरह की बातें करना शुरू हो गए और साथ ही साथ गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर उनको खुश करने के लिए, यूरोपीय यूनियन को खुश करने के लिए उनको ये भी कहना शुरू हो गए कि भाई पाकिस्तान में तो अक़लियतें बड़ी महफूज हैं और पाकिस्तान में क्रिश्चियंस के साथ बड़ा अच्छा सलूक होता है। और जो आपको पता है जिस तरह की ये लोग बातें करते हैं। अब देखें, यूरोपीय यूनियन की उस ह्यूमन राइट्स कॉन्फ्रेंस में जो उधर के ओहदेदारान थे या उधर के शुरा जो थे, उन्होंने गवर्नर पंजाब से कहा कि हम आपकी किसी बात को नहीं मानते और हमें पता है कि आपका माइंडसेट कैसा है, हमें पता है कि आप किस तरीके की बातें सोचते हैं, तो इसलिए ये इस तरह की ड्रामेबाजी हमारे साथ करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन इसके साथ ही यूरोपीय यूनियन के ओहदेदारान ने पाकिस्तान की गवर्नमेंट को एक तरीके से एक वार्निंग दे दी और उन्होंने कहा कि आप जो है अपने मुल्क में ह्यूमन राइट्स की सिचुएशन को ठीक करें, रिलीजियस माइनॉरिटीज़ के साथ जो बुरा सलूक हो रहा है, यानी मजहबी अक़लियतों के साथ जो बुरा सलूक हो रहा है, उसको आप ठीक करें। यूरोपियन यूनियन के जो ओहदेदारान हैं उन्होंने साथ ही ये भी कहा कि पाकिस्तान में क्रिश्चियंस, हिंदूज, अहमदी और शिया, इनकी नस्लकुशी की जा रही है। इन 4 का उन्होंने मेंशन किया और उन्होंने कहा कि इनकी नस्लकुशी की जा रही है, इनके साथ बहुत बुरा सलूक किया जा रहा है। पहले आप इनके साथ अच्छा सलूक शुरू करें, पहले आप इनको बराबर के शहरी बनाएं और बाकी हम देखेंगे कि आगे हमने क्या करना है। तो देखें, अब चंद दिनों पहले यूरोपियन यूनियन का एक डेलीगेशन आया पाकिस्तान में और वो डेलीगेशन पाकिस्तान में आके पंजाब प्रोविंस के गवर्नर चौधरी मोहम्मद सरवर से मिला। तो देखें, इस यूरोपियन यूनियन के डेलीगेशन को जो हेड कर रहे थे या जो इसको लीड कर रहे थे, उनका नाम एमन गिलमर है और वो यूरोपियन यूनियन के स्पेशल रिप्रेजेंटेटिव हैं ह्यूमन राइट्स के हवाले से, यानी कि वो यूरोपियन यूनियन के नुमाइंदा खसूसी हैं इंसानी हकूक़ के हवाले से। और उनके साथ ही यूरोपियन यूनियन की एम्बेसडर टू पाकिस्तान एंड्रूला कैमिनेरो, वो भी उनके साथ आई थी और उनके साथ और भी कुछ यूरोपियन यूनियन के ऑफिसर्स थे। और इस मीटिंग में बेसिकली वो सेटिस्फाई होके नहीं गए पाकिस्तानी गवर्नमेंट के साथ और उन्होंने पाकिस्तानी गवर्नमेंट को बता दिया है कि हम आपसे सेटिस्फाई नहीं है, आपके मुल्क में जो ह्यूमन राइट्स की सिचुएशन है वो बिल्कुल भी सही नहीं है, आपके मुल्क में मजहबी अक़लियतों के साथ बहुत बुरा सलूक हो रहा है, स्पेशली क्रिश्चियंस, हिंदूज, अहमदीज़ और शिया, इन चारों के साथ बहुत बुरा सलूक किया जा रहा है पाकिस्तान में और इनकी बाकायदा नस्लकुशी की जा रही है, ऐसा यूरोपीय यूनियन ने कहा। और उन्होंने ये भी कहा कि पाकिस्तान का दोहरा चेहरा है, पाकिस्तान कहता कुछ है और करता कुछ है। पाकिस्तान अपनी रिपोर्ट्स में यूरोपीय यूनियन को बताता कुछ और है, लेकिन अंदर से पाकिस्तान में कुछ और ही हो रहा होता है। अब देखें, इस पे जो है वो यूरोपीय यूनियन की तरफ से 2 चीज़ें हैं जिसमें पाकिस्तान को बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है। एक तो GSP प्लस स्टेटस है और साथ ही फैटफ को तो आप हर वक्त खबरों में नाम सुनते ही रहते होंगे। पहले मैं आपको GSP प्लस स्टेटस के बारे में बता देता हूँ कि वो क्या होता है और अगर वो ख़त्म हो गया, क्योंकि यूरोपियन यूनियन ने वार्निंग दी है कि अगर यही सिचुएशन रही तो हम GSP प्लस स्टेटस जो पाकिस्तान का है वो ख़त्म कर देंगे। तो अब मैं आपको बताता हूँ कि GSP प्लस स्टेटस होता क्या है। तो देखें, GSP का मतलब है जनरलाइज स्कीम ऑफ प्रेफरेंसेस और GSP प्लस स्टेटस उन गरीब मुल्कों को दिया जाता है जो यूरोप के साथ तिजारत करते हैं, जो यूरोप के साथ इंपोर्ट और एक्सपोर्ट करते हैं। तो देखें, आपको पता है कि किसी भी मुल्क के साथ आप अगर तिजारत करें तो उसमें ड्यूटी फीस होती है और उसमें टैरिफ्स होते हैं। सिंपल वर्ड्स में मैं आपको कह सकता हूं कि उसमें टैक्स होता है। तो देखें, यूरोपियन यूनियन ने पाकिस्तान को GSP प्लस स्टेटस दिया हुआ है और इस GSP प्लस स्टेटस का मतलब ये है कि पाकिस्तान जब भी कोई तिजारत करता है यूरोप के साथ, जब भी यूरोप को कोई चीज़ बेचता है या जब भी यूरोप से कोई चीज़ खरीदता है, तो पाकिस्तान को टैरिफ्स नहीं देने पड़ते, पाकिस्तान को ये एक्स्ट्रा ड्यूटी फीस नहीं देनी पड़ती और इससे पाकिस्तान को बहुत सारे पैसे नहीं देने पड़ते। पाकिस्तान सिर्फ उसी चीज़ की कीमत देता है जो वो यूरोप से ख़रीद रहा होता है, इसके अलावा उसको ड्यूटी या टैरिफ ये चीज़ें नहीं देनी पड़ती उसको। और GSP प्लस स्टेटस से पाकिस्तान को तिजारत में बहुत फ़ायदा हो रहा है और यूरोपीय यूनियन ने
پاکستان کے علاوہ کچھ اور غریب ملکوں کو بھی جی ایس پی پلس اسٹیٹس دیا ہوا ہے، اور وہ لوگ اس لیے جی ایس پی پلس اسٹیٹس دیتے ہیں کہ غریب ملک اچھے طریقے سے تجارت کر سکیں اور اپنے آپ کو آگے بڑھا سکیں اور ان کو ڈیوٹیز اور ٹیرفس کی فکر نہ کرنی پڑے۔ لیکن اس کے ساتھ ہی ساتھ یورپ نے کچھ شرائط بھی رکھی ہوئی ہیں اپنے جی ایس پی پلس اسٹیٹس دینے کی، اور سب سے بڑی شرط یہ ہے کہ جس ملک کو جی ایس پی پلس اسٹیٹس دیا جائے گا وہ ملک انسانی حقوق کی پاسداری کرے گا، وہ ملک اپنے اندر بسنے والی تمام مذہبی اقلیتوں کی حفاظت کرے گا، بلکہ ان کو برابر کے شہری سمجھے گا۔ کیونکہ آپ کو پتہ ہے پاکستان میں تو ہیومن رائٹس یا انسانی حقوق کی ہر وقت خلاف ورزی ہوتی رہتی ہے۔ پاکستان میں جو مذہبی اقلیتیں ہیں ان کے ساتھ تو بہت ہی برا سلوک ہوتا ہے، ان کو تو انسان تک نہیں سمجھا جاتا۔ تو آبویسلی جی ایس پی پلس اسٹیٹس تو جائے گا ہی جائے گا، کیونکہ دیکھیں اسپیشلی کرسچنز کے ساتھ تو بہت ہی برا سلوک کیا جاتا ہے۔ یہ جو عمران خان ہے پاکستان کا وزیر اعظم، یہ میلسی میں اس نے ایک جلسہ کیا ہے اور وہاں پہ یورپ کو یہ گالیاں دے رہا تھا۔ آپ لوگوں نے بھکاری تو بہت دیکھے ہوں گے، پاکستان کے ہر روڈ پہ کھڑے ہوتے ہیں، لیکن اس طرح کا بھکاری آپ نے نہیں دیکھا ہوگا عمران خان جیسا، جو ان سے بھیک بھی مانگتا ہے اور انہی کو گالیاں بھی دیتا ہے۔ تو دیکھیں یہ ان کو جو گالیاں اس نے دی ہیں، اب یورپ بھی ظاہر سی بات ہے اس کے آگے کوئی وہ بھی ریئیکٹ کریں گے، کیونکہ دیکھیں ایسی باتیں کر کے عمران خان تو ابھی نکل جائے گا کچھ دنوں میں، لیکن اس کا جو رزلٹ ہے وہ پاکستان کی عوام کو بھگتنا پڑے گا، پاکستان کی جو اگلی حکومت آئے گی اس کو بھگتنا پڑے گا۔ تو دیکھیں آپ فیٹف کی بات کر لیتے ہیں۔ فیٹف کی بارے میں آپ نے خبریں تو بہت سنی ہوں گی، آپ نے یہ بھی سنا ہوگا کہ پاکستان کو گرے لسٹ میں ڈال دیا ہے اور بلیک لسٹ میں ڈالنے والے ہیں۔ تو میں آپ کو فیٹف کے بارے میں بتا دیتا ہوں کہ فیٹف کیا ہوتا ہے، شارٹ کر کے آپ کو بتا دیتا ہوں تاکہ آپ کو سمجھ بھی آ جائے۔ فیٹف بھی دیکھیں یورپی یونین کی طرف سے بنایا گیا ایک ادارہ ہے اور اس کو فائنینشیل ایکشن ٹاسک فورس کہا جاتا ہے۔ بیسیکلی فیٹف کا کام یہ ہے کہ دنیا میں جو دہشت گردوں کو فنڈنگ دی جاتی ہے اس کو روکا جائے، اور جو منی لانڈرنگ وغیرہ کی جاتی ہے اس کو کسی نہ کسی طریقے سے روکا جائے، اور جن ممالک میں دہشت گردوں کو سب سے زیادہ فنڈنگ دی جا رہی ہے ان کو وہ لوگ گرے لسٹ میں ڈالتے ہیں۔ گرے لسٹ میں ڈالنے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ آپ اپنی جو ہے نا سچویشن اس کو ٹھیک کر لو۔ تو دیکھیں اس کے بعد بلیک لسٹ ہوتی ہے، اور پاکستان اگر بلیک لسٹ میں چلا گیا تو سمجھیں آئی ایم ایف کی طرف سے بھی پابندیاں ہو جائیں گی، ورلڈ بینک کی طرف سے بھی پابندیاں ہو جائیں گی، اور کوئی بھی دنیائی کمپنی پاکستان میں انویسٹمنٹ کرنے کے لیے نہیں آئے گی۔ ابھی اس وقت ٹوٹل 2 ملک فیٹف کی بلیک لسٹ میں ہیں، ایک نارتھ کوریا ہے اور ایک ایران ہے۔ تو آپ ان کی سچویشن دیکھ سکتے ہیں کہ ان دونوں ممالک کی اکانومی کتنی خراب ہے اور پوری دنیا سے یہ کٹ کے رہ گئے ہیں۔ پاکستان کی قومی سلامتی کا جو مشیر ہے معید یوسف اس کا نام ہے۔ تو دیکھیں یو کے میں ایک کانفرنس ہو رہی تھی ابھی ریسنٹلی، اور معید یوسف جب اس کانفرنس کو اٹینڈ کرنے کے لیے گیا تو انہوں نے اس کو اندر ہی نہیں آنے دیا۔ انہوں نے کہا آپ جاؤ، آپ کی ضرورت نہیں ہے ہمیں۔ حالانکہ پاکستان کی گورنمنٹ نے ریکویسٹ کی تھی کہ ہمیں اس کانفرنس میں شرکت کی اجازت دی جائے، اور دیکھیں پاکستانی گورنمنٹ کا ایک وزیر وہاں پہ گیا ہے اور اس کو انہوں نے باہر نکال دیا۔ انہوں نے کہا کہ تمہاری ہمیں ضرورت ہی نہیں ہے، نکل جاؤ یہاں سے۔ اور اس کے ساتھ ہی ساتھ آبویسلی جو پاکستان میں کرسچنز کے ساتھ برا سلوک کیا جاتا ہے، پاکستان میں کرسچنز کی جو نسل کشی کی جا رہی ہے، یہ بھی وجہ ہے کہ اب پاکستان کی پوری دنیا میں کوئی عزت نہیں کرتا۔ تو دیکھیں ان کا اصلی چہرہ جو ہے وہ آپ سب کے سامنے آ چکا ہے۔ اور دیکھیں اس کے ساتھ ہی ساتھ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کا جو کانسٹیٹیوشن ہے یا آئین، اس کو بھی چینج ہونے کی بہت ضرورت ہے، کیونکہ پاکستان کے کانسٹیٹیوشن کے مطابق پاکستان کی جو جتنی بھی آرمڈ فورسز ہیں، آرمی، نیوی، ایئر فورس، ان کے جو سربراہ ہیں یا جو ان کے چیف آف آرمی سٹاف یا چیف آف نیول سٹاف یا چیف آف ایئر سٹاف، یہ کوئی کرسچن نہیں بن سکتا۔ اور اس کے ساتھ ہی ساتھ پاکستان کا جو وزیر اعظم یا صدر، یہ بھی کوئی کرسچن نہیں بن سکتا۔ پاکستان کے جو کرسچنز ہیں وہ بھی پاکستانی ہیں۔ تو دیکھیں ابھی پچھلے دنوں پاکستان کا میڈیا ایک بہت پروپیگنڈا کر رہا تھا کہ پاکستان آرمی میں 2 ہندو لیفٹیننٹ کرنل بن گئے ہیں۔ تو بڑا جی پروپیگنڈا کیا جا رہا تھا کہ پہلی دفعہ ایسے بن گئے ہیں۔ تو دیکھیں وہ جو 2 ہندوؤں کو لیفٹیننٹ کرنل بنایا گیا ہے، وہ کسی کور کی یا کسی یونٹ کی کمانڈ نہیں کر رہے ہیں۔ دیکھیں وہ میڈیکل کے ڈاکٹر ہیں، وہ ایک عام کمرے میں بیٹھیں گے اور وہاں پہ علاج کریں گے، ان کا یہ کام ہے۔ وہ کوئی کمانڈ نہیں دیں گے اور نہ ہی کوئی سیکیورٹی کا معاملہ ان کے ہاتھ میں دیا جائے گا۔ ان کا کام صرف اور صرف میڈیکل سے ریلیٹڈ ہوگا۔ تو دیکھیں اس میں ان کے پاس کوئی اختیارات تو ہے نہیں، وہ بھی ایک عام ڈاکٹر کی طرح ہی ہیں، صرف فرق ان کا یہ ہے کہ انہوں نے یونیفارم پہنا ہوا ہے اور جو عام ڈاکٹر ہوتے ہیں انہوں نے یونیفارم نہیں پہنا ہوتا آرمی کا۔ تو دیکھیں میں اپنی ویڈیو کو یہیں پینڈ کرتا ہوں۔ آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ ہماری اس ویڈیو کو آپ زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ شیئر کیجئے
اور ہماری اس ویڈیو کو آپ لائک بھی ضرور کیجیے. ہمارا جو چینل ہے جس کا نام پیس ورلڈ وائڈ ہے، آپ اس کو سبسکرائب بھی کیجیے اور بیل آئیکن کو بھی کلک کیجیے. تھینک یو سو مچ اینڈ گاڈ بلیس یو.